اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں حکیم محمد عبدالجلیل حیدرآباد کے تلنگانہ انڈیا سے آپ سے مخاطب ہوں۔ ابھی جس مرض کے تعلق سے گفتگو کرنی ہے وہ ہے ہچکی تب۔ ایک ویڈیو آپ کو خشک ہچکی کے تعلق سے کہا گیا تھا۔ یہ تب یعنی تری والی ہچکی، کسی دوا سے اگر نہیں رک رہی ہے تو گنا، نرم اور میٹھا گنا، اس کے پیسز چوستے جائیے، انشاءاللہ العزیز آپ چوستے ہی رہیں گے، ہچکی مکمل ختم ہو جائے گی۔ سب تعریفیں اللہ ہی کا سزاوار ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔